ايه ده رعب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی، تمام دوست کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. میں ہوں جی آپ کا سیف خان، منتھلی لاہور پیجن نیوز کے سیگمنٹ کبوتر ہے استاد میں آپ کے ساتھ. تو جس طرح کے اوپر سٹیٹس ڈالا ہے کہ استاد مانت عرف مانو آف قصور کی چھت سے لائیو ہیں، آج آپ کو ان کے جو چیمپئن کبوتر ہیں ان کا شو کروائیں گے اور کچھ بات چیت کریں گے ان سے. آئیں جی استاد جی کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم استاد جی، کی حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ اچھا استاد جی، کبوتر تو اسی آج پھڑیا ہے، کی کہنا چاہتے ہیں یہ بارے چ؟ کبوتر جی ستنی بارے سات بازیاں ہوتے ہیں جی، ستنی بازی طوفانی بارش دے سعید کریم بچ پارٹی نو جتیا جی. دھاؤ انو ذرا دی اک شک بہاؤ. لو جی اے کبوتر دیکھو، استاد سعید اف قصور کریم بخش پارٹی اے انہاں نو جتیا، ہور وی چھتاں نو کافیاں نو جتیا جی. تے اے دیکھو کبوتر، اے استاد جی کیڑی بریڈ چوں ہے؟ اے دے بارے وچ ذرا پوری تفصیل نال. زین والے کبوتر نے میرے بیٹے دے نام رکھے نے، اونجے ٹیڑی پارے جی، میں انہاں دا نام جوڑے دا رکھیا زین والا. لو جی، اے زین والے کبوتراں دا شوق کرو. تے اے چیمپئن کبوتر ہے کہ استاد جی کبوتری کبوتر ہے؟ اے چیمپئن کبوتر ہے ہارڈ دا، جن نے جی ستویں بازی کافی چھتاں نوں ون کیتا. تے اے تمام دو شوق کرو، اے دے پر دا وی شوق کرو استاد جی. لو جی، اے دیکھو اے دا پر، اے دا پر جی، تے پنجے بھی دکھا دے بس. ٹھیک ہے، ایک سائڈ دے پر پڑے نے، پنجے دکھاؤ. اے دیکھو جی، اے دے پنجے جی. ٹھیک سر جی، اے ماشاء اللہ تہاڈی چھت جیڑی چھت ہارڈ دے مقابلے چ جتی ہے. اے تمام دوست دیکھو جی، اے چھت دا ویو. ਆਇਓ ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ਕਿਹੜੇ ਜਾਂ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਧਰ. ਲਓ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਸ਼ੋਅ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ. ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਸਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤ ਜ਼ੈਨ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਦੂਸਰੇ ਕਿਹੜੇ ਨੇ? ਮਲੰਗ. ਹਾਂ, ਜ਼ੈਨ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਮਲੰਗ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜੀ. ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਦੇਖੋ ਕਬੂਤਰ. ਇਹ ਜ਼ੈਨ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਮਲੰਗ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜੀ, ਅਤੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਰਿਕਾਰਡ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ. بڑے اچھے کبوتر ہیں جی ماشاء اللہ. اچھا اچھا اچھا. لو استاد جی کہندے سی بچیاں دا جڑا نا 5:03 تے بیٹھا سی، 5:03 تے بیٹھا سی ملنگ بچہ، ملنگ بریڈ تو بچہ جی، جڑا بازیاں چ بچیاں دیاں بازیاں دیکھنا. میں باہر آ کے تہاڈے نال گل کراں گا، پہلے ذرا انہاں دی بنا لی.
لو جی ہوں استاد جی تمہیں استاد طاہر پٹی صاحب نے سارے لائے آج ہم موجود ہیں جی استاد امانت عرف مانو آف قصور ان کی چھت پہ موجود ہیں. لو جی اے کبوتر دیکھو جی کہڑے نے استاد جی اے دیکھو جی پہلے زین والے کبوتروں کا شو کروایا اے کبوتر نے ملنگ کبوتر نے جی استاد امانت صاحب دے انہوں کا شو کرو بہت آؤٹ کلاس کبوتر نے تو ہارٹ دیا بازیاں انہوں نے بڑی اچھی پرفارمنس دیتی پہلے تمہوں جی میں وہ کبوتر دکھایا سی پہلا وہ زین بریڈ چو سی جنہیں جی ہارٹ دے وچ اینڈ تے ستویں بازی استاد چودھری سعید قصور اس تو علاوہ اور بھی چھتوں جا ہے تو ہوں تمہیں ملنگ بریڈ کا شو کروا رہے ہیں پرد ہاؤس آ جی پنجاب ہا دے لو جی یہ دیکھو انہوں نے بالکل خوش پنجے نے بہت اچھے پنجے نے انہوں کے کبوتر بہت اچھے کبوتر ٹھیک ہو ہوں ادھر سا جی جو جو دو سسٹم ہمارے ساتھ لائیو ہیں جی ان سے گزارش ہے کہ وہ شوق کو شوق ہی رکھیں اس کو سیاست کی نظر نہ کریں شوق شوق ہی ہوتا ہے اور اس کو شوق سمجھ کے کریں اپنی ذاتیات اور انا پرستی بیچ میں نہ لے کر آئیں شوق ہے شوق کو شوق ہی رکھیں ادھر آئے چھو میں اچھا وہ بچے کے متعلق تھی دس رہے سی چلو تھی سوچ جی یہ چھت ہے استاد امانت آف قصور جیڑی چھت ہار دے مقابلے ونر ہوئی ہے اج اس چھت دا تانوں شو کروا رہے ہیں دوستاں نوں امید کرتے ہیں جی تمام دوستوں کو شو چھارا جی جی استاد امانت آف قصور ان کی چھت کا ویو دکھا رہا ہوں آپ پہلے آپ قصور شہر سے استاد ظہیر آف قصور جو کہ استاد میاں ندیم صاحب کے شاگرد ہیں ان کی چھت سے شو کروایا اب آپ کو استاد چودھری امانت توکر کی چھت پہ شو کروا رہا ہوں
لو جی تمام دوست اب اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ سے ایک اچھے نئے شوق کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہو۔ جب تک کے لیے تمام دوست اجازت دیں، اللہ تمام دوستوں کا امین اثر ہو۔